استغفر الله. سخت منع ہے ہمیں بنانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ایک مرتبہ ایک صحابی فرما رہے ہیں کہ اللہ کے نبی بازار کی بات ہے یہاں عبداللہ بن مسعود ہیں غالبا انہوں نے کہا کہ ہمیں بنانے والی پر لعنت بنانے والی پر بنوانے والی پر لعنت دانتوں کو چھدوانے والی پر لعنت چہرے کو گدوانے والی پر لعنت سر پہ نقلی بال لگانے والی پر لعنت سر پہ جوڑا بنانے والی پر لعنت یعنی کہ دس انہوں نے خصلتیں گنوائی. ام حاتم پاس ان کی بات سن رہی تو کہنے لگی اے عبداللہ میں نے تو قرآن میں کہیں نہیں پڑھا. انہوں نے فرمایا تو نے قرآن میں یہ نہیں پڑھا وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. میرا رسول جو تمہیں دے اسے لے لو جس سے منع کرے اسے منع ہو جائے. تو نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو میری بہن جو بھی ہے جو بھی ایسا کام کرنی ہے کسی صورت چاہے خامت بھی کہے تو یہ بات نہیں کیونکہ اس سے اللہ اس کے ساتھ تو اللہ رسول بڑے خامت اس کا چھوٹا. جو ہمیں بناتی ہیں جہاں بنواتی ہے دونوں پر لعنت ہے اور بمیں اس لیے بنائی جاتی ہیں کہ یہ مجھے بدی لگنی ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ اللہ قرآن میں فرماتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم میں نے انسان کو بہترین بنایا اب جو بمیں بنا کر دیکھتی ہے اور پھیتی ہے دیکھتی نہ ان چکا لگتا پیا ہے تو وہ ایکچوئل اللہ کو کیسی دیر سے بنانا ہی آیا دیکھ ہوں چھوڑی میں بنی ہے. یہ اللہ کی تخلیق میں یہ اپنا لچت اللہ جس کو پنجابی میں بولتے مجھے اس کی اردو نہیں آتی تو اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کام سے لعنت فرمائی ہے. استغفر اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ الحمد للہ الذی عافانی مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. ربنا لا يستجاب لها.